बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। टीवी में आपको खुश आमदीद कहेंगे। आज 20 अगस्त 2026 बरोज़ जुमेरात सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं, आप भी टीवी को सब्सक्राइब करेंगे, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। 5,000 अफगानियों के पाकिस्तानी पासपोर्ट पर सऊदी अरब जाने के संजीदा मामलात की तहकीकात ज़रूरी हैं। पाकिस्तान में पीपल्स पार्टी असम्बली की रुकन डॉक्टर शर्मिला फारूकी ने कहा कि 5,000 अफगानी पाकिस्तान पासपोर्ट पर सऊदी अरब पहुंच गए और वहां उनके पासपोर्ट ब्लॉक हो गए। ये पाकिस्तान की बदनामी है। बुध के दिन पाकिस्तान की कौमी असम्बली में उन्होंने कहा कि 5,000 पाकिस्तानी पासपोर्ट सऊदीया में ब्लॉक किए गए हैं जो अफगानियों को जारी किए गए थे। ये जो जाली पासपोर्ट जारी हुए जो सऊदी अरब में ब्लॉक हुए हैं, उनके पासपोर्ट कहाँ बने, कौन जो है माफिया उसके पीछे था, उसकी जो तहकीकात हैं वो बहुत ज़रूरी हैं, क्योंकि पाकिस्तान की जो बदनामी है उसका बायस बन रहे हैं। दूसरी तरफ भीख मांगने पर अमेरिका समेत मुख्तलिफ मुल्कों से एक साल के दौरान 950 पाकिस्तानी डिपोर्ट हुए हैं। बैरून मुल्क भीख मांगने के इल्ज़ाम में एक साल के दौरान 950 पाकिस्तानी डिपोर्ट किए गए। पाकिस्तान से बाहर जाकर भीख मांगने के इल्ज़ाम में अमेरिका समेत मुख्तलिफ मुल्कों से एक साल के दौरान 950 जो पाकिस्तानी भिखारी हैं उनको डिपोर्ट किया गया। सिर्फ सऊदी अरब के अंदर जो है सबसे ज़्यादा 897 पाकिस्तानी सऊदी अरब से डिपोर्ट हुए हैं, यानी 950 टोटल डिपोर्ट हुए हैं, उसमें से तकरीबन 900 जो है वो सिर्फ सऊदी अरब से डिपोर्ट हुए हैं। यूएई से 22, इराक और ओमान से 11, कतर से 5, जबकि बहरीन और मलेशिया से भी एक पाकिस्तानी को डिपोर्ट किया गया। अदाद शुमार के मुताबिक भीख जो है बैरून मुल्क मांगने के शुबे में सऊदी अरब जाने वाले 21 मुसाफरों को भी पाकिस्तानी एयरपोर्ट पर ऑफलोड कर दिया गया। बहरीन जाने वाले 7, जबकि यूएई और कतर जाने वाले 5 मुसाफरों को भी ऑफलोड किया गया है। ओमान जाने वाले 4, मलेशिया जाने वाले 3, जबकि अज़रबैजान, उज़्बेकिस्तान, इंडोनेशिया और तुर्की जाने वाले एक मुसाफिर को भी ऑफलोड किया गया। ज़राए के मुताबिक ऑफलोड किए गए तमाम मुसाफिरों को मज़ीद कार्रवाई के लिए इंसानी स्मगलिंग सर्कल मुंतकिल कर दिया गया। किंग खालिद इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर साइलेंट एयरपोर्ट प्रोजेक्ट का आगाज़ कर दिया गया। सऊदी अरब के किंग खालिद इंटरनेशनल एयरपोर्ट ने आज इंटरनेशनल टर्मिनल नंबर 5 में साइलेंट एयरपोर्ट प्रोजेक्ट के बतदरीज नफाज के पहले मरहले का आगाज़ कर दिया, जिसका मकसद लाउड स्पीकर पर एलानात को कम करके सिर्फ डिपार्चर गेट तक महदूद करना है और मुसाफिरों तक मालूमात पहुँचाने के लिए डिजिटल स्क्रीन्स और चैनल्स पर इन्हिसार को मज़ीद बढ़ाना है। अरब टीवी के मुताबिक ये प्रोजेक्ट मुसाफिरों के सफ़र के तजर्बे को बेहतर बनाएगा, एक पुरसकून और राहत बख्श माहौल फ्राहम करने की कोशिशों का भी हिस्सा है, जिससे आदमी हवाबाजी के मरकज़ की हैसियत से दारुल हुकूमत रियाद के मुकाम में इजाफा होगा और एयरपोर्ट पर फ्राहम की जाने वाली जो सर्विसेज हैं उसकी जो सर्विसेज का मेयार है वो भी बुलंद होगा। सऊदी अरब ने तलबा के लिए ऑनलाइन स्कूल ट्रांसफ़र सर्विस शुरू कर दी। स्कूल जाने की ज़रूरत ख़त्म। सऊदी अरब की वजारत तालीम ने वालिदैन के लिए एक ऑनलाइन सर्विस मुतारिफ कराई है ताकि अपने बच्चों के स्कूल का ट्रांसफ़र के लिए एप्लीकेशन दे सकें। ये इकदाम उस वक्त किया गया है जब मुल्क में तमाम स्कूलों में तलबा और तालबात की वापसी की तैयारियां जारी हैं। नया तालीमी साल इतवार 23 अगस्त को शुरू होगा, जब मुल्क भर के तलबा अपनी क्लासरूम्स में वापस आएंगे। ये नई डिजिटल सर्विस पेरेंट्स को इजाज़त देती है कि वह अपने बच्चों को मौजूदा स्कूल से दूसरे स्कूल में ट्रांसफ़र करने की दरख्वास्त दे सकें और स्कूल का विज़िट किए बगैर। ऑनलाइन स्कूल ट्रांसफ़र की दरख्वास्त कैसे दे सकते हैं? वजारत ने बताया कि वालिदैन जो अपने बच्चों को ट्रांसफ़र करना चाहते हैं वो वजारत तालीम के ऑनलाइन सर्विस पोर्टल के ज़रिए ये अमल मुकम्मल कर सकते हैं। मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के सर्विस पोर्टल में लॉगिन करें, यूनिफाइड लॉगिन सिस्टम या यूनिफाइड एक्सेस का इस्तेमाल करें और अपने जो है बच्चों को सिलेक्ट करें जिन्हें ट्रांसफ़र करना है। अपने पसंदीदा नया स्कूल को सिलेक्ट करें और स्कूल ट्रांसफ़र की एप्लीकेशन का फॉर्म फिल करके और दरख्वास्त को जो है इलेक्ट्रॉनिक तरीके से जमा कराया जा सकता है। इस नई सर्विस का फ़ायदा यह है कि वालिदैन को ट्रांसफ़र की दरख्वास्त देने के लिए अब स्कूल में ज़ाती तौर पर हाज़िर होने की ज़रूरत नहीं है। ये दरख्वास्त जो है उसका अमल ऑनलाइन मुकम्मल किया जा सकता है। वज़ारत तालीम का कहना है कि यह सर्विस तलबा और उनके वालिदैन की समाजी और नफ्सियाती बहबूद में मदद के लिए उसकी कोशिशों का हिस्सा है। ये सर्विस तालीम तक रसाई को बेहतर बनाने और घर से दूर स्कूल तक सफ़र की मुश्किलात को कम करने के लिए डिज़ाइन किया गया है ताकि तलबा अपने घरों के करीब मुंतकिल हो सकें। सऊदी अरब ने 9 मकामात पर फूड कार्ट्स पर पाबंदी आयद कर दी।
وزارت بلدیات اور ہاؤسنگ نے سعودی عرب میں موبائل وینڈرز جو ہیں ان کے کام سے متعلق قواعد و ضوابط کی وضاحت کر دی ہے۔ ان قواعد کے تحت جو اسٹریٹ وینڈرز ہیں ان کو 9 اقسام اس کے مقامات پر کام کرنے سے منع کیا گیا ہے تاکہ عوامی سہولیات کا تحفظ شہروں میں معیار زندگی کو بہتر بنایا جا سکے۔ 9 جگہیں کون کون سی ہیں جہاں پر اسٹریٹ وینڈرز کو کام کرنے کی اجازت نہیں ہے؟ اس میں سڑکوں کے چوراہے ہیں، انٹرسیکشنز، اس کے بعد سینٹرل میڈینز یعنی کہ سڑک کے درمیانی حصے، معذور لوگوں کے لیے مخصوص پارکنگ کی جگہیں، مرکزی سڑکوں کے انٹرنس اور ایگزٹ کے راستے، ٹریفک سگنلز کے قریب کے علاقے، پبلک پارکنگ کے علاقے، سائیکل لین والے علاقے اور زیادہ ٹریفک والی سڑکیں ہیں۔ اس کے علاوہ پولیس، ٹریفک، سول ڈیفنس اور ایمبولینس سروسز کے لیے جو مخصوص مقامات ہیں وہاں پر جو فوڈ وینڈرز یا فوڈ ٹرکس ہیں اس کو منع کیا گیا ہے۔ ان پابندیوں کا مقصد ان اسٹریٹ وینڈرز کی سرگرمیوں، موبائل وینڈرز کی سرگرمیوں سے بچنا ہے جو حفاظتی خطرات پیدا کر سکتے ہیں، ٹریفک میں رکاوٹ کا باعث بن سکتے ہیں یا عوامی جگہوں اور ضروری سروسز کے لیے مخصوص علاقوں کے مناسب استعمال میں مداخلت کر سکتی ہیں۔ وزارت کا کہنا ہے یہ ضوابط عوامی تحفظ، ٹریفک کے بہاؤ، عوامی سہولیات کے مناسب استعمال اور سعودی شہروں میں معیار زندگی جیسے عوامل کو سامنے رکھتے ہوئے کیا گیا ہے۔ مصروف سڑکوں، چوراہوں، ہنگامی خدمات کے مقامات، پیدل چلنے والوں اور سائیکل سواروں کے علاقوں اور مخصوص پارکنگ ایریاز میں موبائل وینڈرز کو محدود کر کے ممکنہ خطرات کو کم کیا جا سکتا ہے۔ وزارت نے عوام اور شہریوں سے اپیل کی ہے کہ وہ موبائل وینڈرز کی سرگرمیوں سے متعلق کسی بھی خلاف ورزی کی اطلاعات دیں۔ خلاف ورزیوں کی اطلاع یونیفائڈ نمبر 940 پر کال کر کے دی جا سکتی ہے۔ دوسری طرف بلدی ایپلیکیشن اس کے ذریعے بھی آپ اس کو رپورٹ کر سکتے ہیں۔ سعودی اکاؤنٹنگ باڈی سوکپا نے بغیر لائسنس کے پروفیشنل سروسز کے کیس کو سعودی پبلک پروسیکیوشن کے حوالے کر دیا۔ سعودی تنظیم برائے چارٹرڈ اور پروفیشنل اکاؤنٹنٹس سوکپا نے ایک کمرشل ادارے کا پتہ لگایا ہے جو بغیر مطلوبہ لائسنس کے پیشہ ورانہ خدمات کی تشہیر کر رہا تھا اور ضروری قانونی کارروائی کرنے کے بعد کیس پبلک پروسیکیوشن کو بھیج دیا۔ سوکپا نے کہا کہ اس کی ابتدائی معائنہ اور شواہد اکٹھا کرنے کی کارروائیوں سے پتہ چلا کہ یہ ادارہ اپنی ویب سائٹ پر پیشہ ورانہ خدمات کی تشہیر کر رہا تھا جو کہ سوکپا کی نگرانی میں آتی ہیں، تاہم اس ادارے کے پاس پروفیشنل سروسز کے لیے لائسنس نہیں تھا اور اس کے نتائج کے بعد تمام ضروری قانونی اقدامات کرتے ہوئے پبلک پروسیکیوشن اس کے حوالے کر دیا گیا۔ سوکپا نے کہا کہ اس طرح کے عمل پروفیشنل اکاؤنٹنگ اینڈ آڈیٹنگ کے قانون کے آرٹیکل 10 کے تحت خلاف ورزی ہے۔ یہ یقین دلا کر کے دھوکہ دینے سے منع کرتا ہے کہ کوئی بھی شخص قانونی طور پر پیشہ ورانہ خدمات ہے انجام دینے کا اس وقت تک اہل نہیں ہوتا جب تک اس کے بعد پیشہ ورانہ لائسنس نہ ہو یا اس کا لائسنس کینسل ہو چکا ہو یا لائسنس سسپینڈ ہو چکا ہو۔ ہم بات کریں گے ایران اور جنگ کی تازہ ترین صورتحال اور نئے سوالات جوابات اور ایران کی ایک دوسرے پر وار ہے وہ جاری ہے۔ ایران حوثیوں نے بحر احمر میں آبنائے باب المندب بند کرنے پر غور شروع کر دیا۔ یمن کی حکومت نے کہا کہ حوثیوں نے بحر احمر میں آبنائے باب المندب بند کرنے پر غور شروع کر دیا ہے۔ یمن کے وزیر اطلاعات نے خبردار کیا ایران کے حمایت یافتہ حوثی ساحلی علاقوں میں اپنی موجودگی کو بڑھا رہے ہیں۔ امریکہ نے جوہری ہتھیار استعمال کیا تو ایران بھی اسی نوعیت کا جواب دے گا۔ ترک میڈیا کے مطابق ایرانی خبرساز ادارے سے بات کرتے ہوئے ایرانی پارلیمنٹ کی قومی سلامتی کمیٹی کے رکن نے ایران پر ممکنہ امریکی جوہری حملے سے متعلق میڈیا رپورٹ پر رد عمل دیتے ہوئے کہا اگر امریکہ نے ایران کے خلاف جوہری ہتھیار استعمال کیا تو ایران بھی اسی نوعیت کا جواب دے گا۔ ان کا یہ بیان ایک میڈیا رپورٹ کے حوالے سے سامنے آیا جب ان سے پوچھا گیا کہ وہ ایران پر امریکی جوہری حملے کے امکان کو کس حد تک سنجیدہ سمجھتے ہیں تو ٹرمپ کی جانب سے کوئی غیر دانشمندانہ اقدام خارج از امکان نہیں۔ رواں سال کے ابتدائی 4 ماہ میں ایران کو تیل سے حاصل ہونے والی آمدن 7.5 ارب ڈالر تک پہنچ گئی۔ ایران کی نیم سرکاری خبرساز ایجنسی فارس کی رپورٹ کے مطابق ایران نے اس سال کے پہلے 4 ماہ کے دوران تیل سے متعلق غیر ملکی زر مبادلہ کی مد میں 7.5 ارب ڈالر کی آمدن حاصل کی ہے جو ایران کے سینٹرل بینک کو فراہم کر دی گئی۔ ایران کی وزارت تیل سے حاصل ہونے والی معلومات کے مطابق یہ آمدن گزشتہ سال کی اسی مدت کے دوران حاصل ہونے والی رقم سے 1.5 گنا زیادہ ہے۔ اس آمدنی کے حوالے سے توقع ظاہر کی جا رہی ہے کہ یہ دسمبر اور اس کے آخر تک حکومت کے غیر ملکی زر مبادلہ کے اخراجات کو پورا کرنے کے لیے کافی ہوں گی۔ ایران نے 2 فرانسیسی سفارتکاروں کو ناپسندیدہ شخصیات قرار دے کر ان کے ملک میں داخلے پر پابندی عائد کر دی۔
ایران نے آبر حرمت سے گزرنے والے چینی آئل ٹینکر کو وارننگ جاری کر دی، اور ایرانی میڈیا نے کہا ہے کہ آبر حرمت کے جنوبی راستے سے گزرنے کی کوشش کے دوران بحری جہاز کو ایران کی پاسداران انقلاب نیوی کی جانب سے وارننگ وہ موصول ہوئی ہے، اور اس کے بعد بحری جہاز نے وہاں سے گزرنے کا ارادہ ترک کر دیا۔ عراقی پارلیمنٹ اسپیکر ہے، اس کا ایران سے آبر حرمت سے تیل کی برآمدات کے لیے خصوصی رعایت کا مطالبہ۔ یہ ہمارا اپنا کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے۔ السلام علیکم۔